Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wal aqibatu lil muttaqin. Was salatu was salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd, fa'auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna awwala baytin wudi'a lin nas lalladhi bi Bakkah mubarakan wa hudan lin nas. Sadaqallahul Azim. Nazir kiram, Makkatul Mukarramah se دل کی اتھا گرائیوں سے آپ سب کو خوش آمدید اور السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید آپ سب خیر و عافیت کے ساتھ ہوں گے. اللہ رب العزت آپ سب کو سلامت رکھے. اللہ کریم آج کی رات اور آنے والے دن کی ہر طرح کی آفات مشکلات اور مصیبتوں سے آپ سب کو نجات عطا فرمائے اور ہر طرح کے خیر و برکت سے ہم سب کو حصہ نصیب فرمائے. الحمدللہ حرم شریف میں موجود ہیں, بالکل جیسے آپ دیکھ رہے ہیں بالکل سامنے بیت اللہ شریف کی زیارت بھی آپ کو ساتھ ساتھ ہو رہی ہے, اور انشاءاللہ اب یہ ہماری بات چیت کا سلسلہ بھی جاری رہے گا. آپ کے کالز بھی اسی طرح ریسیو کریں گے, آپ کی دعا اور کی جو ریکویسٹس ہیں ان کو بھی ساتھ ساتھ شامل کریں گے, اور ہماری آپ کی یہ بات چیت کا سلسلہ بھی جاری رہے گا. آج ایک بڑا بابرکت دن, اس کا آغاز بھی ہو چکا ہے, اور اسی حوالے سے انشاءاللہ پھر اس کی جو عظمت ہے اس کے حوالے سے بھی بات چیت ہم جاری رکھیں گے. میرے ساتھ اس وقت جو ہے وہ یہاں پہ ہم ٹھہرے ہوئے ہیں فیرمونٹ ہوٹل پہ. اس کے ایک شیف ہیں سینئر محمد بلال, جو کہ لاہور سے ہیں اور وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, تو ان کو بھی ہم ویلکم کرتے ہیں اور ان سے بات چیت کرتے ہیں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام سر, ویلکم ٹو فیرمونٹ مکہ. ماشاء اللہ بلال بھائی, آپ سے ہماری یہاں پہ ملاقات ہوئی, بڑی خوشی ہوئی. تو آپ ہمارے ناظرین کو بھی تھوڑا بتائیے کہ آپ پہلے تو یہ بتائیے کب سے ہیں یہاں پر اس ہوٹل کے ساتھ وابستہ. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں جو ہوں اس ہوٹل سے پری اوپننگ فیئر 2010 میں اس کی ہوئی تھی, تو تبھی سے ہم جو ہے نا اس ہوٹل سے وابستہ ہیں. میں ایز اے پی سی شیف یہاں پہ جوائن ہوا ہوں 2010 سے, تقریباً 8 سال ہو گیا مجھے یہاں پہ الحمد للہ. اور آئی ایم ریئلی فیل پراؤڈ کہ خانہ کعبہ کے سامنے, حرم کے سامنے ہم سرو کرتے ہیں اللہ پاک کے گیسٹ جو ہیں, تو ان کو یہاں پہ زیارت کے نہاتوں ہم سرو کرتے ہیں, اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ بیسٹ آف بیسٹ ان کو نا فوڈ کے فیل ہوم جیسے ان کو گھر میں فیل ہو رہا ہے ویسے ان کو یہاں پہ فیل ہو. تو تقریباً کتنے لوگوں کو آپ لوگ یہاں پہ جو ہے وہ سرو کر رہے ہوتے ہیں, خاص کر یہ جیسے حج کا سیزن ہے اس کے اندر؟ حج کے سیزن میں آج کل ہمارے پاس تقریباً 12,000 سے 15,000 پر ڈے جو ہے نا جی کور ہیں, لنچ بریک فاسٹ لنچ اینڈ ڈنر. تو اس میں ہم بریک فاسٹ میں جو ہمارے شیفس ہیں بیکری میں وہ تقریباً 50 سے ابو شیف ہیں, وہ جو فریشلی بیکڈ آئٹمز ہیں وہ سرو کرتے ہیں. ہمارے پاس 12 آؤٹ لیٹ ہیں, جو 12 ریسٹورینٹس ہیں, اس میں کا تقریباً ڈبل بوفے یعنی 24 بوفے ہوتے ہیں, تقریباً 20 سے اباؤ بوفے ہیں جس میں ہم سرو کرتے ہیں ہمارے گیسٹ کو جتنے بھی ہیں. صحیح ہے. پھر اس کے بعد لنچ کا آ جاتا ہے, پھر ڈنر, تو آلموسٹ جو ہے نا 12,000 سے 15,000 پر ڈے ہم کور کرتے ہیں. اور ہمارے پاس جو ہوتے ہیں ڈفرینٹ کیٹیگریز کے ڈفرینٹ کنٹریز کے گیسٹ آتے ہیں, اس میں بھی ہم یہ ہے کہ ڈفرینٹ ہمارے پاس شیفس ہیں جو انڈونیشین, پاکستان, انڈین, عربین, جو یورپین بھی ہیں, تو اس میں سب جو ہم ڈیوائڈ کرتے ہیں کہ گیسٹ جو جس حساب سے آتے ہیں پھر وہ فوڈ مینیو اس حساب سے بناتے ہیں. صحیح. اچھا, اس سے حج کے علاوہ اور کون سے بیزی دن ہوتے ہیں جو یہاں پہ آپ؟ حج کے علاوہ سیکنڈ جو ہمارے پاس پیک سیزن ہوتا ہے وہ رمضان المبارک کا ہوتا ہے. صحیح. رمضان المبارک کے فرسٹ آف رمضان سے ہمارے پاس جو ہے نا فل, کیونکہ ہر ایک کی کوشش آپ کو پتہ ہے جیسے پاکستان میں بھی اور ڈفرینٹ کنٹریز میں کوشش ہوتی ہے کہ وہ رمضان المبارک میں آ کے یہاں پہ عمرہ کریں یا اعتکاف میں بیٹھیں, تو رمضان میں بھی بہت بزی ہوتا ہے. سیکنڈ جو ہے ہمارے پاس فل جو ایسے ہی ہم سحور اینڈ افطار میں سرو کرتے ہیں 10,000 to 15,000 پر ڈے ہمارا کور ہوتا ہے گیسٹ کا. تو اس میں بھی اس کے علاوہ جو ہے نا ہمارے پاس رمضان اور حج کے علاوہ مہینے میں جو ہم پھر پروموشنز کرتے رہتے ہیں, ہر مہینے میں ہماری پروموشن ہوتی ہے جیسے سی فوڈ نائٹس اور عربین نائٹس ہمارے پاس, اور جو کسی بھی گیسٹ نے چیک کرنا ہو کہ booking.com میں جا کے وہ پروموشن وغیرہ چیک کر سکتے ہیں, اور ہماری ڈسکاؤنٹ وغیرہ پرائز بھی ہوتے ہیں. صحیح. اچھا, اس کے علاوہ آپ مطلب ایز اے شیف کچھ ان کے ساتھ ساتھ ریگولر کچھ ٹریننگس وغیرہ بھی جاری رہتی ہیں یا؟ جی, یہاں سے یہ ون آف دا بیسٹ ہوٹل ہے سعودی عربیہ کا, فیئرمونٹ ہوٹل, اور ریئلی وی آر ویری ہیپی ٹو سرو, اور کیونکہ مینجمنٹ کے حساب سے بھی وہ ریئلی بہت
ہیلپ اور فیور کرتی ہیں ہماری ٹریننگ سیکشن میں بھی. جیسے میں 2013 میں سوئٹزرلینڈ گیا تھا ٹریننگ کے سلسلے میں, چاکلیٹ ٹریننگ تھی فیلکلین کمپنی کے, تو وہاں سے میں ٹرین میری ون اینڈ ہاف ویک کی ٹریننگ تھی. تو ایسے ایوری ایئرس جو ہے نا ڈفرینٹ شیفس کو ہم بھیجتے ہیں ڈفرینٹ کنٹریز میں ٹریننگ کے لیے, ہوٹل کی طرف سے, فیئرمونٹ ہوٹلس کی طرف سے جو ہے نا یہ ٹریننگ ہوتی ہے. اور اس کے علاوہ ہمارا کمپٹیشن میں بھی ہم حصہ لیں, ہمارے شیفس جو ہے نا وہ حصہ لیتے ہیں کمپٹیشن میں بھی. لاسٹ ایئر ہم نے پراؤن میڈلس جیتا تھا یہ جدہ کمپٹیشن میں شو پیسز. پھر اس کے بعد ہمارے ایگزیکٹو پیسی شیف وہ گئے تھے دبئی میں, وہاں بھی کمپٹیشن تھا. صحیح ہے. تو یہ ہمارا جو ہے نا ٹریننگ وغیرہ جو ہے ہوٹل کے اندر بھی ہم ٹریننگ چلتی رہتی ہے ہمارے ہوٹل کے اندر ڈفرینٹ جو ہے نا ٹرین دا ٹرینرز اور کافی پروگرامس چلتے رہتے ہیں الحمد للہ. ماشاء اللہ جی, ماشاء اللہ, یہ تو بہت اچھی بات ہے کہ وہ جو آپ کی ٹریننگ کا ایک سلسلہ وہ ساتھ جاری رہتا ہے, اور پھر ہوٹل ہی انہیں یہاں سے مختلف ٹریننگس کے لیے جیسے سوئٹزرلینڈ بھیجا, کئی اور کمپٹیشنز وغیرہ کے لیے. تو یہ ایک بہت اچھا چیز ہوتی ہے کہ ساتھ ساتھ وہ اپ گریڈ کرتے رہتے ہیں, اور جو یہاں پر ہزارہا کی تعداد کے اندر لوگ ہر روز 15,000 سے 20,000 لوگوں کو جب وہ سرو کر رہے ہوتے ہیں تو اس چیز کی کوشش کرتے ہیں کہ وہ فریش انہیں جو ہے وہ کھانا وغیرہ ملے. ماشاء اللہ. ناظرین کرام, یہ ان کے ساتھ بات چیت کا سلسلہ تو جاری رہے گا, مگر اب یہاں پر چونکہ ہم حرم شریف کے اندر موجود ہیں تو اس حوالے سے بھی بات چیت, اس بیت اللہ شریف کی عظمت کے حوالے سے اور اس بابرکت سرزمین کی عظمت کے حوالے سے انشاءاللہ وہ بھی بات چیت آپ کے ساتھ جاری رہے گی, اور وہاں سے آپ کی جو کالز کا سلسلہ ہے اس کو بھی انشاءاللہ ہم اسی طرح ساتھ ساتھ جو ہے وہ شامل کرتے رہیں گے. ویسے اس وقت مجھے اپنی آواز جو ہے نا وہ کافی زیادہ ساتھ ساتھ جو ہے وہ فیڈ بیک وہ مجھے کافی آ رہا ہے, تو اس انشاءاللہ پھر ساتھ ساتھ جو آپ کی کالز ہیں ان کو ہم ساتھ ساتھ ریسیو کریں گے, اور آپ کا ہمارا یہاں سے یہ جو تعلق ہے یہ بھی انشاءاللہ ساتھ جو ہے وہ اسی طرح آج اس بابرکت دن جس کا جو ہے نا وہ کہہ لیجئے کہ ایک طرح سے آغاز ہو چکا ہے اس میں بھی ہمارا آپ کا ساتھ رہے گا, اور یہاں کی جو عظمتیں ہیں برکات ہیں ان کو بھی ہم سمیٹنے کی کوشش کرتے رہیں گے. بہت سارے حجاج کرام الحمدللہ یہاں پر موجود ہیں, ایک عجب کیفیت ہے. ناظرین کرام, دنیا بھر سے لوگ یہاں پر حج بیت اللہ کی سعادت حاصل کرنے کے لیے حاضر ہوا کرتے ہیں, اور میں عرض کر دوں کہ ان میں سے 80% جو کہ دنیا کے اندر جو مسلمان پاپولیشن ہے نا اس میں سے 80% غیر عرب ہے. تو یہاں پر جس طرح جو بڑے 5 ممالک ہیں کہ جن کے اندر مسلم آبادی بہت زیادہ ہے, جیسے پاکستان کے اندر, بنگلہ دیش کے اندر, نائجیریا کے اندر, انڈیا کے اندر بہت زیادہ تعداد مسلمانوں کی موجود ہے, اور یہ وہ ممالک ہیں کہ جو عرب نہیں ہیں, تو یہ لوگ جب یہاں پر آتے ہیں تو ان کی بھی سہولیات کے لیے حرم کے اندر بھرپور طریقے سے اہتمام کیا جاتا ہے. حرم کے اندر تقریباً 65 ڈفرینٹ لینگویجز کے اندر جو ہے وہ قرآن شریف کے تراجم موجود ہوتے ہیں, تاکہ آپ جس بھی زبان سے آپ کا تعلق ہے, جس بھی علاقے سے تعلق ہے, اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ آپ اس کا ترجمہ پڑھ سکیں, اور وہاں سے آپ ساتھ ساتھ جو ہے وہ قرآن حکیم کی تلاوت بھی آپ کے لیے آسانی ہوتی رہے. تو بلال بھائی, انشاءاللہ یہ ہمارا چونکہ ایک لائیو پروگرام ہوتا ہے جس میں لوگ کالز بھی کرتے ہیں, تو ابھی کچھ کالرز ہمارے ساتھ ہیں ان کو شامل کر لیتے ہیں, پھر آپ سے بات چیت کا سلسلہ جاری رہے گا. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے بیٹے, آپ میرے لیے بھی دعا کرنا کہ اللہ تعالی ہماری مشکلیں حل کرے. میں نے اس لیے جی ضرور کیا آپ کو دیکھ کر, اور میرے بچوں کے لیے بھی انشاءاللہ. انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کو, آپ کے بچوں کو ہر طرح کی خیر و عافیت اور برکتیں عطا فرمائے. بہت شکریہ آپ شامل ہوئیں, جزاکم اللہ خیرن. نیکسٹ کالر ان کی طرف چلتے ہیں. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میری طرف سے میرے دونوں بھائیوں کو بہت بہت سلام, اور ایڈوانس میں حج مبارک. بہت شکریہ. جو بہن بھائی سن رہے ہیں ان سب کو بہت بہت سلام, اور حج مبارک, اور ایڈوانس میں عید مبارک. بھائی میرا میسج ہے کہ میرے لیے میں لندن سے شمیم بات کر رہی ہوں. دعا آپ سے مغوانی, اللہ کے گھر میں بیٹھے دعا کیجئے پلیز, اگلے سال میں ضرور حج کو جاؤں. عمرہ تو کیا لیکن اللہ کی دعا ہے کہ میں ضرور جاؤں پروردگار کا گھر دیکھنے. اور دوسری یہ دعا ہے کہ میرا بھائی برادر ان لا قومی میں ہے, اس کا نام عصمت اللہ ہے, 2 ہفتے ہو گئے ہیں. دعا کیجئے اللہ تبارک تعالیٰ انہیں صحت دے, اور دعا کیجئے کہ ہمارے بچوں کو, ہم سب کو 5 وقت کے پکے سچے نمازی بنائیں, اور ہمیں اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے رستے پہ چلنے کی توفیق دے. میری طرف سے ونس اگین بہت بہت عید.
آمین آمین ثم آمین. اللہ رب العزت آپ کی جملہ نیک دلی حاجات کو پورا فرمائے اور ہر طرح کی جو مشکلات ہیں ان کو آسانی میں تبدیل فرمائے. بار بار حرمین شریفین کی بادب حاضری کے ساتھ ہیں اللہ کریم آپ کو نصیب فرمائے. نیکسٹ کالر کی طرف چلتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میں نے دعا کروانی ہے اپنی بیٹیوں کے لیے. جی ماشاءاللہ میری 6 بیٹیاں ہیں, ایک بیٹا ہے. پلیز آپ دعا کر دیں ہمارے لیے کہ میری بیٹیاں اور میرا بیٹا حج اور عمرے پہ جائیں. آمین آمین آمین. اور اللہ ان کو آپ کے ساتھ دین اسلام کی طرف لے کے جائے. آمین. بے شک میں انشاءاللہ دعا گو ہوں. اللہ رب العزت آپ کے بچوں کو صراط مستقیم پر گامزن رکھے. آمین. اور آپ کو ان سمیت حرمین شریفین کی بار بار بادب حاضری کی سعادت نصیب فرمائے. بہت بہت شکریہ. اللہ آپ کو صحت دے. بہت بہت شکریہ. آمین آمین. بہت شکریہ. جزاکم اللہ خیرن احسن الجزا. نیکسٹ کالر کی طرف چلتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عمرہ مبارک. جی مسز حج آنے والا حج مبارک. اور دعائیں کرنے والے بیٹے کو بہت بہت مبارک ہوں. سارے چاروں طرف سے میں مبارک دے رہی ہوں. بہت شکریہ بہت شکریہ مسز حسن. اللہ تعالیٰ آپ کا ایک ایک قدم قبول کرے اور جھولیاں اپنی رحمت سے بھر کے بھیجے. اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیں اور اللہ تعالیٰ میری بھی یاد قبول کرے. آمین آمین. اللہ پاک آپ کو صحت تندرستی سلامتی کے ساتھ عمر دراز عطا فرمائے. آپ کے بچوں کو باہمی اتحاد و اتفاق نصیب فرمائے. آمین. اور آپ کو اپنے بچوں سمیت یہاں پر حاضری کے ساتھ ہیں اللہ کریم نصیب فرمائے. بہت شکریہ مسز حسن آپ شامل ہوئی ہیں. جزاکم اللہ خیرن. نیکسٹ کالر ان کی طرف چلتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی مجھے دعا کروانی تھی. اللہ پاک آپ کا بھی عمرہ قبول کرے اور حج میں آسانی کرے اور قبول فرمائے. اور ہمارے لیے بھی دعا کیجیے کہ اگلے سال ہم بھی حج کا بلاوا ہو جائے. رمضان شریف میں اور عبد الاول شریف میں بھی عادت ملے. اور ہماری ساری اللہ تعالیٰ مغفرت کرے, سب گناہ معاف کرے. جیسے حاجیوں کو معاف فرمائے گا ویسے ہمارے بھی گناہ معاف فرما دے اللہ تعالیٰ. آمین. اللہ رب العزت جی جی اللہ رب العزت ہر طرح کی آسانی فرمائے اور آپ کے جملہ نیک دلی خواہشات کو دعاؤں التجاؤں کو اللہ رب العزت قبول و منظور فرمائے. بہت شکریہ آپ شامل ہوئے. انشاءاللہ ناظرین کرام آپ کے ساتھ یہ ہماری بات چیت کا سلسلہ اسی طرح جاری رہے گا. جو کالرز ویٹ کر رہے ہیں وہ بالکل ساتھ ویٹ کریں, ہمارے ساتھ رہیں. چونکہ ہمارے ساتھ یہاں پر بھی بلال بھائی موجود ہیں, ان کے ساتھ بھی تھوڑی بات چیت کرتے ہیں تاکہ یہ بھی انگیج رہیں اور آپ بھی جو ہے وہ انشاءاللہ ہمارے ساتھ اسی طرح شامل رہیں. اچھا بلال بھائی, یہاں پر آپ جو ہے وہ اس ہوٹل کے اندر کام کرتے ہیں اور ایک مطلب 15,000 سے 20,000 لوگوں کا ان کو کھانا, تین وقت کا بہت سارے لوگوں کو, تو یہ آپ کو مشکل نہیں ہو جاتا؟ جی ایکچولی یہ مگر الحمدللہ یہ ہے تو ڈیفیکلٹ, مگر اب ہم یوز ٹو ہو گیا اور ہمارے پاس الحمدللہ پروفیشنل شیفس ہیں. صحیح. ہر کنٹریز کے پروفیشنل شیفس ہیں اور وہ 18 گھنٹے بھی کام کرتے ہیں سیزن میں. اس ٹائم 16 گھنٹے 18 گھنٹے کام کر کے وہ سرو کر رہے ہوتے ہیں. صحیح. تو الحمد للہ ہماری یہی کوشش ہوتی ہے کہ کوئی کمپلین بھی نہ آئے اور ہم گیسٹ کو جب میں فیل ہے. ویسے میں نے ایک چیز نوٹ کیا, جب ہم کھانا کھانے کے لیے جاتے ہیں نا تو جو آپ کی جو ٹیم ہوتی ہے نا وہاں پہ موجود, جو سرو کر رہے ہوتے ہیں یا لک آفٹر کر رہے ہوتے ہیں, دے آر ویری کائنڈ اینڈ بہت جو ہے نا وہ ایک مطلب اچھے طریقے کے ساتھ, اچھے اخلاق کے ساتھ, تو پتہ چلتا ہے کہ بڑی بہترین ان کی جو ہے نا وہ تربیت ساتھ ہوتی رہتی ہے. جی الحمدللہ, کیونکہ ایک تو وہ چیز ہے اور دوسرے یہ اس ہٹ کے یہ چیز ہے کہ وہ پراؤڈ فیل کرتے ہیں کہ یہ سرو کر رہے ہیں حرم پاک کے سامنے جو گیسٹ آتے ہیں, جو اللہ پاک کے مہمان ہیں ان کو سرو کر رہے ہیں, وہ بھی فیل پراؤڈ فیل کر رہے ہوتے ہیں اور دل سے جو ہے نا سرو کرتے ہیں. صحیح ہے صحیح ہے, دل سے سرو کر رہے ہوتے ہیں, تو یہ کافی اچھی بات ہے. صحیح. تو الحمدللہ یہ ہے کہ یہ 12,000 سے 15,000 یا 20,000 بہت ہے ڈیفیکلٹ کرتے ہیں, مگر الحمدللہ ہمارے پاس ہمارے جو ایگزیکٹو شیف ہیں وہ ہمارے سارے جو جب کام ہو رہا ہوتا ہے نا بزی ٹائم میں, وہ کوئی یہ نہیں فیل کرتا کہ میں سینئر یا جونیئر, سب ایز اے ٹیم کام کر رہے ہیں. اور یعنی اس میں مین ایک بڑا جذبہ یہ بھی کار فرما ہوتا ہے کہ آپ جو اللہ کے مہمان ہیں, جی اللہ آپ ان کو سرو کر رہے ہوتے ہیں, تو یہ ایک
اچھا اس آپ میں بتانا بھول گیا کہ ہمارے پاس اس دفعہ اس ٹائم تقریباً 3,000 سے اباؤ پاکستانی گیسٹ ہیں جو ڈفرینٹ کنٹریز سے, جیسے یورپ میں کوئی سیٹل ہیں وہاں سے آئے ہوئے ہیں, کوئی پاکستان سے آئے ہیں, ڈفرینٹ گروپس کے تقریباً 3,000 سے اباؤ پاکستانی گیسٹ اسٹے کیے ہوئے ہیں ہمارے پاس. تو ان کو ہم اس طرح, اور جیسے ہم گاجر کا حلوہ, سوجی کا حلوہ, اور اس میں کافی پاکستانی کھیر, اس میں وہ بھی سرو کر رہے ہیں, اور ریئلی دے فیل ویری ہیپی یہاں آ کے وہ. اور اس دفعہ ہم نے جو نا, شاید آپ نے دیکھا ہوگا کہ پرسوں نیشنل ڈے پاکستان کا وہ بھی سیلیبریٹ کیا تھا گیسٹ کے ساتھ, بڑا کافی 100 pound کا کیک تھا وہ جو ہم نے لابی میں اس کو سیلیبریشن کیا 14 August کو. تو جو بھی نیشنل ڈے آتے آگے جس کنٹری کے بھی گیسٹ ہوتے ہیں تو پھر وہ سیلیبریشن ہوتی ہے ان کی. صحیح ہے. چلے زیب, ساتھ ساتھ ماشاء اللہ یہ بات چیت ناظرین کرام جاری ہے, مگر اس کے ساتھ آپ کی کالز وہ بھی بہت ساتھ ساتھ شامل کرنی ہے ان شاء اللہ. تو ایک اور کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کیسے امام صاحب؟ الحمدللہ اللہ پاک کا شکر. حج مبارک ہو. خیر مبارک, بہت شکریہ. میرے لیے, میرے بچہ کے لیے, میرے ہسبینڈ کے لیے دعا کرنا. اللہ مجھے بلا لے, مجھے بچہ تو بلا لے, میرے ہسبینڈ کے بلا لے, میرے بچہ کے لیے خوب پریشانی. اس کے لیے دعا کرنا, میرے بیٹی کی شادی ہو جائے, اس کے لیے دعا کرنا پلیز. السلام علیکم. آمین آمین, اللہ رب العزت آپ کے لیے آسانیاں فرمائے, اور آپ کو بھی یہ جو حرمین شریف فین سے جو آپ کی محبت ہے, اللہ کریم اس محبت میں اضافہ فرمائے. اب نیکسٹ کالر, ان کی طرف چلتے ہیں. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. یہ احسان جی. جی ہلو. جی بات کیجیے. جی مبارک ہو بیٹا, آپ اللہ کے گھر میں بیٹھے ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کو یہ ساتھ, میرے لیے بھی دعا کرنا, میرے بچے, میرے بچوں کے لیے بھی دعا کرنا. اللہ مجھے بھی لے جائے, اللہ تعالیٰ مجھے بھی اس کا دکھائے. بس میں نے دیکھا یہ سوال ہے, میرا پتر میرا سوال ہے, میرے لیے دعا کرنا, میرے بچوں کے لیے بھی, میرے لیے بھی. اللہ تعالیٰ ہماری پریشانی دور کرے. آمین آمین. آمین آمین یا رب العالمین. اللہ رب العزت آپ کے لیے ہر طرح کی آسانی فرمائے, اور آپ کو یہاں پر حرمین شریفین کی بار بار حاضری کے ساتھ دیں, اللہ کریم نصیب فرمائے. نیکسٹ کالر. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امام صاحب کیسے ہیں آپ؟ اللہ کریم و کرم, الحمدللہ آپ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ الحمدللہ. آپ کو اور دوسرے بھائی کو بہت بہت سلام. ماشاء اللہ آپ دکھا رہے ہیں مکہ مکرمہ لائیو, بہت دل خوش ہو رہا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو ذائقہ خیر دے. دعاؤں کی درخواست ہے, میں آپ کو ہمیشہ فون کرتی ہوں, روز حاضری لگاتی ہوں آپ کے پروگرام میں, کہ دعاؤں میں یاد رکھنا. انشاءاللہ انشاءاللہ ضرور. اللہ رب العزت آپ کے لیے ہر طرح کی آسانیاں عطا فرمائے, اور آپ کے جملہ نیک دلی حاجات کو, دعاؤں التجاؤں کو اللہ رب العزت شرف قبولیت عطا فرمائے. بہت شکریہ. نیکسٹ کالر, ان کی طرف چلتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. جی میں آپ سے, چلو ہمارے, میرے لیے اور میرے خاندان کے لیے دعا کر دینا. جی میں جی ضرور. آپ کی شاید ٹی وی کی آواز آن ہے. جی نیکسٹ کالر, ان کی طرف چلتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ جی الحمدللہ اللہ پاک کا شکر. آپ کو بہت مبارک ہو حج کی, آپ وہاں پہ گئے ہیں, کتنے نصیب والے ہیں, بار بار جاتے ہیں. ہمارے لیے بہت دعا کریں, اور میرے بچوں کے لیے, میرے ہسبینڈ کے لیے, اور بہت دعا کرنا. میرا بڑا بیٹا ہے, آپ اکثر میں آپ سے بات کرتی ہوں, عمر اقبال اور حمزہ رحمان ہے. عمر کو میں اس کے منہ پہ یہاں کچھ ایک سفید سا اسکن جیسے نہیں وائٹ ہو جاتی, تو وہ پلیز اس کے لیے ذرا اسپیشل دعا کریں. اللہ بھی اس کو وہ ٹھیک کر دے, پھیلے نہ نکلے نہ آگے, وہ جو ہوتا ہے نا پھر ویری سی کیا کہتے ہیں وہ, اسی کچھ بن گئی ہے. اور اللہ میں اتائے تھے بچوں کو, دیئے تو نئے بچوں کو نماز گزار بنائے, میری صحت کے لیے, میرے ہسبینڈ کے لیے, میری بہن بھائی سارے, آمین آمین, دعا کریں.
آمین سم آمین. بہت شکریہ بہت شکریہ آپ شامل ہوئے ہیں میں دعا گوں. اچھا چونکہ ابھی ہم نے ایک بریک کی طرف بھی جانا ہے تو چونکہ بلال بھائی ہمارے ساتھ یہاں پہ موجود ہیں ان کو بھی آخر میں جو ہے وہ ساتھ آخر میں ساتھ شامل کر لیتے ہیں. تو بلال بھائی یہاں سے پھر آپ پاکستان بھی چکر لگتا رہتا ہے پھر چھٹی جب ہوتی ہے یہ آپ کی اس میں کچھ شامل ہوتا ہے یا کیا کچھ؟ جی الحمدللہ میں نے یہ لاسٹ رمضان کے بعد میں ویکیشن گیا ہوا تھا پاکستان. تو یہ ہے کہ ویکیشن کا کوئی مسئلہ نہیں, آف سیزن میں آپ جا سکتے ہیں, ڈفرینٹ اسٹاف ہے اس حساب سے جس نے بھی جانا ہو تو ویکیشن کا کوئی اتنا ایشو نہیں ہے یہاں. صحیح صحیح ہم جاتے رہتے رہتے. تو سال میں آپ کا چکر لگتا رہتا ہے؟ ہاں سال میں کبھی دو دفعہ بھی چکر لگ جاتا ہے, تین دفعہ بھی سال بعد بھی ہوتا ہے. لاسٹ ٹائم میری فیملی بھی یہیں پہ تھی وزٹ ویزے کے لیے, وہیں پہ اسٹے تھے پچھلے سال. صحیح. تو یہ اس سے سب سے بڑا بینیفٹ یہی ہے کہ حرم پاک کے سامنے ہم تو فیملی بلوا کے تو آدمی دین و دنیا سے ایسا چل رہا ہے الحمدللہ. اللہ پاک آپ کو برکتیں عطا فرمائے اور تو ایسے سب کو کہنا چاہوں گا کہ اللہ پاک ہر ایک کو یہاں آنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اور جیسے عمرہ حج کی ہر ایک کی سعادت اللہ پاک نصیب فرمائے ہر ایک کو. اور آپ جہاں پہ آ کے جب آپ ہمارے ہوٹل میں ڈفرینٹ ہمارا جو ہے نا کوزین ہے وہ لازمی ٹرائی کیجیے گا. ہمارے پاس انڈینز بھی ہے مزیدار ہیں, ایشین ہے اور ترکیش ہے, لیبنیز ہے, ڈفرینٹ کوزین ہے وہ ان شاء اللہ ٹرائی. اور سب سے بڑھ کر کے بالکل حرم شریف کے بالکل قریب ہیں ماشاء اللہ. تو ناظرین کرام الحمد للہ یہ جو یہاں پر اس ہوٹل کے اندر جو شیف ہیں یہ ہمارے بلال بھائی جو کہ لاہور سے تھے تو ان کے ساتھ بھی ہم نے کہا کہ کچھ بات چیت کر لی جائے اور آپ کے ساتھ بھی یہ بات چیت جاری رہی. ہم ایک وقفہ ایک جو ہے وہ مختصر سی بریک کی طرف جو ہے وہ جائیں گے اور اس کے بعد انشاءاللہ جو ہے وہ اس پروگرام کو یہیں سے آگے بڑھائیں گے, آپ کی کالز بھی ریسیو کریں گے اور اس سلسلے کو انشاءاللہ اسی طرح آگے بڑھائیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك اللهم لبيك
لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام، الحمدللہ یہاں حرم شریف سے ہم آپ کے ساتھ موجود ہیں اور بات چیت کا سلسلہ جاری ہے، دعاؤں التجاؤں کا سلسلہ جاری ہے. مکہ شریف کی عظمت کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ سیدنا ابراہیم، سیدنا اسماعیل علیہ السلام، ان کی قربانی اور اس شہر مبارک کی عظمت، ان تمام موضوعات پر ہم ساتھ جو ہے وہ بات چیت کر رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کی جو کالز ہیں وہ بھی شامل کر رہے ہیں تاکہ آپ کی آواز بھی یہاں پر پہنچے اور آپ کی جو دعائیں ہیں، التجا ہیں، ان کو بھی یہاں سے جو ہے وہ آپ یہاں پر ان کو پہنچا سکیں، ایک آواز اپنی جو ہے وہ آپ یہاں پہنچا سکیں. اللہ رب العزت آپ سب کو برکتیں عطا فرمائے. تو کالرز ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان کو شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں آج کے بھائی فرحج، اگر ٹو تھری کوسچنز اف یو گاٹ ٹائم. ماشاءاللہ. I mean, I know the significance of doing Safa Marwa, and also I know the significance of throwing stones, but I don't know what's the significance of doing Tawaf, what's the significance, if there is any, say staying in Arafat, and what's the significance of staying in Muzdalifah. If I'm quite happy to wait for the answer, if that's possible. Okay, مجھے جتنا سمجھ آیا نا، آپ شاید پوچھ رہے ہیں کہ یہ طواف کی اور یہاں پر یہ جو ایک حج کی اور دیگر جو مناسک ہیں ان کی کیا عظمت ہے، کیا اہمیت اور کیا فضیلت ہے. میں انشاءاللہ اس پہ ذکر کرتا ہوں. کچھ دیگر کالرز بھی ہیں، ان کو ساتھ سے شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم، کیسے ہیں بھائی آپ؟ الحمدللہ، اللہ پاک کا شکر، آپ ٹھیک ہیں؟ ہاں جی. آپ کو حج مبارک ہوئے، میرے لیے بھی دعا کریں بھائی. جی میں نے پہلے بھی فون کیا تھا آپ کو، جب یہاں تھے لندن میں تو میں نے آپ کو فون کیا تھا، پلیز پلیز میرے لیے دعا کریں. جی جی انشاءاللہ، اللہ رب العزت آپ کے لیے ہر طرح کی آسانی فرمائے اور آپ کی ہر طرح کی جو مشکلات ہیں اللہ کریم ان کو آسانیوں میں تبدیل فرمائے، اور آپ کی جملہ نیک دلی حاجات کو اللہ کریم پورا فرمائے. بہت شکریہ. نیکسٹ کالر. جی السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امام صاحب، میں نے آپ کو نام بھی لکھوایا تھا آپ کی ڈائری میں، آپ نے لکھا تھا جانے سے پہلے بھی، لیکن پھر بھی میں نے ابھی فون کیا آپ کو. میں ضرور دعا کریے. جی جی ضرور میری بہن، اللہ رب العزت آپ کے لیے ہر طرح کی آسانیاں عطا فرمائے. میں یہاں پر دعا گو ہوں، اور یقیناً یہ اس طرح جو ہے نا وہ آپ بالکل بار بار شامل ہوتے رہا کریں، اس کا یہ فائدہ یہ کیونکہ ہر روز، تاکہ ایک طرح سے آپ کی یہاں پر بھی حاضری بھی لگتی رہے، ٹھیک ہے نا. تو ساتھ ساتھ انشاءاللہ آپ کے لیے دعاؤں کا اور التجاؤں کا سلسلہ یقیناً جاری ہے. اللہ رب العزت آپ کے لیے ہر طرح کی آسانیاں فرمائے اور ہر طرح کی مشکلات کا خاتمہ فرمائے. بہت شکریہ. نیکسٹ کالر. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ہیلو. جی جی قاری صاحب کو دعا. جی جی میرے بھائی بات کیجیے. میں میاں خان بول رہا ہوں انگلینڈ سے. میاں خان صاحب، بچیاں کوئی ٹھیک نہیں ہے، وہ بیمار تو ان کے لیے دعا کرانی ہے، ٹھیک ہے؟ جی ضرور ضرور، اللہ رب العزت انہیں شفاء کاملہ عطا فرمائے اور ہر طرح کی ان کی بیماری اور تکلیف کا خاتمہ فرمائے. اور ایک بچی کا رشتہ چاہیے، وہ بھی دعا کریں انشاءاللہ. اللہ رب العزت آسانی فرمائے گا، اور آپ کے لیے اللہ رب العزت یہ جتنے بھی بند دروازے ہیں اللہ پاک ان کو کھولے انشاءاللہ آپ کے لیے. بہت شکریہ. نیکسٹ کالر. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امام صاحب، آپ کا خادم سمیع زبیری عرض کر رہا ہوں. زبیری صاحب، زبیری صاحب کیا حال ہے؟ جی آپ کو دیکھ کے مجھے، میں نے کہا کہ میں ضرور ٹیلی فون کروں گا. آپ با برکت جگہ پہ موجود ہیں، ہمارے لیے دعا کریں، پوری امت کے لیے. 2 بلین لوگ جو ہیں اس وقت موسٹلی جو ہے وہ کہیں نہ کہیں کسی نے کسی جگہ کسی نہ کسی مصیبت میں پھنسے ہوئے. دعا کریں اور ہمارے حق میں دعا کریں. میں اگرچہ بہت بار مجھے زیارت ہوئی ہے، لیکن پھر بھی اب دل کر رہا ہے، اگرچہ کہ وہ جوانی تو نہیں آپ لوگوں کی طرف، لیکن دل کرتا ہے کہ میں آؤں، خاص کر کے روزہ رسول پہ. یہ اللہ کا گھر ہے، میرے لیے بہت متبرک ہے، سب لوگوں کے لیے متبرک ہے. اللہ تعالیٰ آپ کا حج جو ہے وہ ضرور کرے،
اور ہمارے لیے دعا کر دیا کریں. السلام علیکم. بالکل زبیر صاحب ضرور. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ حرمین شریفین سے جو محبت ہے نا, یہ بڑی خوش قسمتی اور سعادت ہے. اللہ رب العزت آپ کے اس محبت کے اندر اضافہ فرمائے, آپ کو برکتیں عطا فرمائے. آپ وہاں پر بھی شامل ہوتے ہیں, یہاں پہ بھی شامل ہوئے, بہت شکریہ, جزاکم اللہ خیرن. نیکسٹ کالر کی طرف چلتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا نام آصف. جی جی میرے بھائی. میرا نام آصف رضا ہے اور میں گرین فلڈ سے بول رہا ہوں. آپ جس جگہ پر ہیں اسے بہترین جگہ دنیا میں کہیں نہیں ہو سکتی. میری دعا ہے کہ آپ جس مقصد کے لیے آپ گئے ہیں اللہ تعالیٰ قبول کرے, آپ کی دعائیں قبول کرے, اور ہمارے لیے, میرے بچوں کے لیے, میرے بچوں کے لیے, میرے بیٹے کے لیے, سب کے لیے دعا کیجئے کہ وہ پانچ وقت کے نمازی ہو جائیں. آمین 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 آمین. میں بالکل دعا گو ہوں. اللہ رب العزت آپ کے لیے آسانیاں عطا فرمائے اور آپ کو برکتیں عطا فرمائے. الحمدللہ یہ ناظرین کرام ہم یہاں پر موجود ہیں, اور ساتھ ساتھ انشاءاللہ جو کالرز ہیں ان کو بھی میں ساتھ ساتھ شامل کرتا ہوں. میرا ساتھ ساتھ یہ جی چاہتا ہے کہ یہ جو حرمین شریفین کے جو زیارتیں آپ کر رہے ہیں, جو دیدار کر رہے ہیں, آپ اس سے بھی جو ہے وہ لطف اندوز ہوں. یہ دیکھیں کتنے خوبصورت انتظامات یہاں پر جو ہے وہ اسپیشلی حجاج کے لیے کیے جاتے ہیں منسٹری آف حج کی طرف سے, اور یہاں پر جو دیگر جو ہے نا, مطلب ایک آج ہم لوگ گئے منا عرفات اور مزدلفہ, وہاں پہ جو منسٹریز تھی, منسٹری آف میڈیا اور دیگر جو ہے وہ, انہوں نے بتایا ہمیں کہ کس طرح سے جو ہے وہ یہ سارے انتظامات کیے جاتے ہیں اور کس طرح یہ لاکھوں لوگ ان کو اکوموڈیٹ کیا جاتا ہے. یقیناً یہ ایک بہت بڑا پروجیکٹ ہے, اور وہ جتنے حجاج کرام جو دور و نزدیک سے یہاں پر حج کے لیے حاضر ہوتے ہیں وہ بھی خوش نصیب ہیں, اور جو ان کو یہاں پر اکوموڈیٹ کر رہے ہوتے ہیں دن رات شبانہ روز محنتیں کر کے. دیکھیں نا, صرف ایک جو ہے وہ ہوٹل, ایک وہ اس کے جو ہمارے ساتھ ساتھی بیٹھے تھے وہ کہتے ہیں کہ ہم 18 گھنٹے اس میں کام کر رہے ہوتے ہیں حج کے دنوں کے اندر, تاکہ جو ہے وہ جو نیڈ ہے اس کو پورا کریں. تو آپ اندازہ کریں کہ جو اتھارٹیز ہیں ان کے لیے جو ہے وہ یہ کتنا زیادہ یہ چیز ہوتی ہے اور ان کے لیے فائدہ مند ہوتا ہے. تو انشاءاللہ یہ ساتھ ساتھ بات چیت کرتے رہیں گے, کالرز ہیں ان کو ساتھ شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. کالر آپ کو آواز آ رہی ہے؟ وعلیکم السلام. ہلو. جی میرے بھائی. ہاں وعلیکم السلام. میرے بیت المعمود میں وہ کتنے فرشتے ہر روز طواف کرتے ہیں انتظار میں ہیں. جی بیت المعمود میں ہر روز کتنے فرشتے طواف کرتے ہیں اور کتنے فرشتے انتظار میں ہیں طواف کرنے کے لیے؟ صحیح ہے, میں عرض کرتا ہوں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ شامل ہوئے. بیت المعمور کے حوالے سے میں بات کرتا ہوں, دیگر کالرز ہیں ان کو شامل کرتے. جی السلام علیکم. جی السلام. ہلو. جی کالر. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہاں جی آپ کو بہت بہت مبارک ہو, ماشاء اللہ آپ حج پہ گئے, اللہ پاک آپ کو صحت تندرستی دے. اور مولانا صاحب آپ میرے لیے دعا کرنا, اللہ پاک نیکسٹ ایئر مجھے بھی بلائے اور میں آپ لوگوں کے گروپ میں جاؤں, اور میرے لیے آخرت کے لیے اللہ پاک مجھے ایمان دے, آخرت اچھی کرے, اور سب سے ضروری چیز ہے اور میرے لیے دعا کر اللہ مجھے اور ہدایت دے, اور میں اپنے اللہ پاک کا ذکر کرتی رہوں, اور میرے بیٹے کے لیے دعا کرنا, اور دوسرا کچھ میرا نا ایک میرے دوسری دعا کرنا, اللہ پاک کچھ میرے ویزے کا ایشو ہے, میں اپنی امی سے 10 سے تم لوگ, میری امی نا بہت ہی مس کرتے ہیں, دعا کرنا میرے بھی ایسا نہیں ہو, میں اپنی ماں سے بھی ملوں اور اگلے سال آپ لوگوں کے ساتھ آ جاؤں. آمین. اللہ پاک آپ کے لیے ہر طرح کی آسانیاں فرمائے, اور جتنے بھی آپ کی مشکلات ہیں, تکالیف ہیں, اللہ کریم ان سب کو دور فرما کر آپ کو آسانیاں, رحمتیں, برکتیں عطا فرمائے. بہت شکریہ, جزاکم اللہ خیر. بہت شکریہ بہت شکریہ. نیکسٹ کالر ان کی طرف چلتے ہیں. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی السلام علیکم امام صاحب. جی میں مسز مقصود بول رہی ہوں. جی مبارک کرے اللہ تعالیٰ اپنے گھر میں, بس جی دعاؤں کے.
جی بات کیجیے. میری فیملی کو میرے بچوں کو دعاؤں میں یاد رکھیں. میں سے مقصود بول رہی ہوں. جی جی بالکل جی. بہت اچھا لگ رہا ہے ماشاء اللہ سارا پروگرام دیکھ کے الحمد للہ جی. آپ ساری پوری ٹیم کی اللہ تعالیٰ حفاظت کرے اور خیریت سے آمین الحمد للہ. اللہ دعاؤں میں یاد رکھیں, عثمان کو بھی یاد میں رکھیں, اور بس میری ساری فیملی کے لیے, مسز مقصود کی ساری فیملی جی کے لیے بس دعا کریں. بہت بہت شکریہ. ضرور اللہ رب العزت آپ سب کو برکتیں عطا فرمائے, اور ہر طرح کی آپ کی جو مشکلات ہیں اللہ کریم ان کو آسانیوں میں تبدیل فرمائے. بہت شکریہ, جزاکم اللہ خیرن. نیکسٹ کالر, السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امام صاحب آپ اتنی اچھی جگہ کی رحمت تجلیوں میں بیٹھے ہیں, ہم کو نہیں, ہمیں بھی یاد رکھیں, اور جن بچوں کے گھروں میں بچوں کے مسئلے ہیں وہ بھی دعا کریں, بیماروں کے لیے بھی. اللہ تعالیٰ اس پاک جگہ پہ ہماری آواز جا رہی ہے, اللہ تعالیٰ ان کو صحت بھی دے, اور جن بچوں کی اولاد نہیں اللہ تعالیٰ ان کو اچھی اولاد اور صالح اولاد عطا فرمائے. اور آپ کا حج ساری پوری دنیا کے جو لوگ آئے ہیں اللہ یہ برکتیں ہم سب کے اوپر بھی نازل ہوں. ہم گھروں میں بیٹھے بہت اچھا لگتا ہے ہمیں یہ دیکھنا, تو ہماری یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو صحیح سلامت اس حج مبرور عطا فرمائے اور ہماری دعا قبول کرے. ہماری دعائیں آمین آمین. بڑی خوبصورت دعائیں آپ نے دی بھی ہیں کی بھی ہیں. مسز اکرم اللہ رب العزت آپ کو سلامت رکھے, آپ ہمیشہ شامل ہوتی رہتی ہیں, اور اللہ رب العزت آپ کو ہر طرح کی برکات عطا فرمائے, اور آپ کی جملہ نیک دلی حاجات کو, تمناؤں کو, دعاؤں کو اپنی جناب میں شرف قبولیت عطا فرمائے. بہت شکریہ, جزاکم اللہ خیرن. نیکسٹ کالر, السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میرے بھائی. ہلو. جی جی بات کیجیے, میں سن رہا ہوں. آپ کو بہت بہت مبارک, حج مبارک. خیر ہوں ماشاء اللہ. لاسٹ ایئر بھی آپ حج پہ تھے اور میں نے دعا سلام کے لیے ریکویسٹ کیا تھا, تو آپ بہت خوش نصیب ہے کہ اس سال بھی آپ حج پہ ہے, تو ہمارے سب کے لیے اور فیملی کے لیے دعا کرنا. ضرور. بہت شکریہ میرے بھائی, آپ شامل ہوئے, اور ماشاءاللہ آپ نے پچھلے سال کی یادوں کو بھی تازہ کیا. اللہ رب العزت آپ کو سلامت رکھے, آپ کو برکتیں عطا فرمائے, ہر طرح کے آپ کی جو مشکلات ہیں اللہ کریم انہیں آسانیوں میں تبدیل فرمائے. بہت شکریہ, جزاکم اللہ خیرن. نیکسٹ کالر جی, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی جی میرے بہن بات. السلام, میں عطا اللہ جان کر رہا ہوں لندن سے. جی جی جی, کیا حال ہے میرے بھائی, آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ. ہم آپ کو اکثر دیکھتے رہتے ہیں آپ کے پروگراموں میں, تو آج چانس ملا کہ آپ کے حرم شریف میں ہیں. آپ کو آپ سے دعا کی صدا ہے کہ آپ دعا کریں کہ اللہ ہمیں دوبارہ پھر لے جائے وہاں حج و عمرہ کے لیے. اور ریسنٹلی میری وائف کا انتقال ہوا ہے, اس کے لیے آپ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس کے کو جنت اور فردوس عطا کرے, اور اس کی وہ دنیا اچھی. اللہ کریم ان کے درجات کو بلند فرمائے, ان کے قبر و حشر کی منزلوں کو آسان فرمائے, اور آپ کو اللہ کریم بار بار حرمین طیبین کی باادب حاضری کے ساتھ نصیب فرمائے. بہت شکریہ, جزاکم اللہ خیرن. نیکسٹ کالر جی, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرے بہن بات کیجیے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, آپ خیریت سے؟ الحمدللہ. بھائی جان, میں نے آپ کو پہلی دفعہ زندگی میں فون کیا. الحمدللہ. تو زندگی میں پہلی دفعہ دیکھا بھی پہلی دفعہ ہے یا دیکھتے پہلے رہتی ہیں؟ میں پروگرام آپ کا دیکھتی ہوں, لیکن آج پہلی دفعہ میں نے آپ کو فون کیا. بھائی میرے دو بیٹے ہیں. جی جی, کیا نام ہے ان بیٹوں کا؟ آصف احمد, آصف محمد. ان کے لیے دعا کرنا, اللہ ان کے گھر آباد کرے. بھائی میری بیٹیوں کی زندگی برباد کر دی شیطان نے. اللہ اکبر. اللہ رب العزت اپنا کرم فرمائے, اللہ رب العزت اپنے بخشش اپنے رحمت کا معاملہ فرمائے, اور آپ کے بیٹوں کے گھروں کو اللہ کریم آباد فرمائے, اور جو بھی
ان کے اندر جو آپس کی ناراضگیاں کوئی ناچاکیاں ہیں کوئی جو مشکلات ہیں اللہ پاک ان کو ختم فرما کر ان کے گھر کو شاد باد رکھے اور آپ کو اللہ کریم ان کی خوشیاں دیکھنا نصیب فرمائے. بہت شکریہ, جزاکم اللہ خیرا. نیکسٹ کالر جی, السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. مولانا صاحب, اللہ تعالیٰ آپ کو حج اور اس کی فیوز و برکات سے نوازے, اور جتنے بھی حاضرین آج ہیں اللہ تعالیٰ ان کی ان کے دل جو ہیں ایمان کی روشنی سے منور کرے, اور اللہ کرے کہ حج کی فیوز و برکات سے ارض و سما, زمین و آسمان اور سمندر و دشت, ہر جگہ دنیا کے گوشے گوشے میں رحمت کا پرچم لہرائے اور جہالت اور کفر کا پرچم جو ہے وہ سرنگو, اور ہر طرف وعدہ اللہ شریک, اور کائنات کے ذرے ذرے سے وعدہ اللہ شریک کا ہر طرف کی صدائیں بلند ہوں. سوری جی جی, بڑی خوبصورت بات کر رہی ہیں میری بہن. آپ اللہ رب العزت آپ کی ان دعاؤں کو اپنے جناب میں شرف قبولیت عطا فرمائے, اور آپ کو مزید ایمانی جذبہ اس میں مزید اضافہ فرمائے. بہت شکریہ. نیکسٹ کالر جی, السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میری بہن, کیسے ہیں مفتی صاحب؟ اللہ کا شکر الحمدللہ, اللہ کا شکر الحمدللہ. آپ ٹھیک ہیں؟ جزاک اللہ خیر. آپ کے پیچھے بھی دکھاتے ہیں نا کبھی کبھی خانہ کعبہ میں, پتہ نہیں کتنے 15-20 لاکھ لوگ ہوں گے غالباً جو طواف کر رہے ہیں, اور آنکھوں کو ہماری نا بڑا وہ, میں اپنی آنکھوں پہ رش کرتی ہوں کہ آنکھوں نے نظارے دیں. اور اسلام چینل کا شکریہ ہاتھ باندھ کے کہ انہوں نے ہمارے لیے روح پرور مقامات ہمیں دکھائے ہیں, ہماری زیارت کروائی ہے. الحمدللہ الحمدللہ. تو آپ کے بچے بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں گھر کے اندر یہ نشریات؟ اچھا اچھا, چلے نیکسٹ کالر ان کی طرف چلتے ہیں جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام امام صاحب, پہلے تو بہت بہت مبارک, اللہ تعالیٰ آپ کا حج پاک پروردگار قبول فرمائے اور منظور فرمائے, اور جتنے بھی لوگ یہاں پر آپ کو دعاؤں کے لیے کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کے منہ سے نکلی ہوئی ہر بات کو قبول فرمائے اور ان کے حق میں تمام دعاؤں کی قبولیت عطا فرمائے. آمین سم آمین. امام صاحب, مجھے کہنا تھا کہ میرے بچے اور میرے میاں جو ہیں وہ اسلام کے رستوں پر نہیں ہیں, تو پلیز آپ ان کے لیے دعا کیجیے کہ اللہ پاک جو ہے ان کو ان رستوں پر چلا دے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے رستے سچے رستے ہیں, اور ان کو بہترین مسلمان بنائے. اور میری تمام ویورز سے جو اس وقت دیکھ رہے ہیں ان سے درخواست ہے کہ وہ سب آمین کہیں, کہ پتہ نہیں کس کے منہ سے نکلا وہ آمین میری دعاؤں کی قبولیت کی وجہ بن جائے ان شاء اللہ تعالیٰ. انشاءاللہ انشاءاللہ, اللہ رب العزت اپنا کرم اور فضل فرمائے اور آپ کے بچوں کو صراط مستقیم پر اللہ رب العزت گامزن رکھے, آپ کا فرمبردار بنائے, اپنے رب تعالیٰ کا اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت و اطاعت انہیں نصیب فرمائے. بہت شکریہ میری بہن, میں دعا گو ہوں, جزاکم اللہ خیرن, آپ شامل ہوئے. نیکسٹ کالر ان کی طرف چلتے ہیں جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. امام صاحب, میرے لیے خصوصی طور پہ دعا کریں. ہیلو, السلام علیکم. میرے لیے خصوصی طور پہ دعا کرے کہ مجھے اللہ تعالیٰ اگلے سال حج پہ لے کے جائے, اور میری خواہش ہے, میری حسرت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کی حفاظت کے لیے شان تحفظ ناموس تعالیٰ کی حفاظت ہو انگلینڈ میں, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے آرٹیکل پاس ہو. اللہ رب العزت اپنا کرم اور فضل فرمائے, آپ کو حرمین طیبین کی بار بار بادب حاضری کی ساتھ نصیب فرمائے. بہت شکریہ. نیکسٹ کالر ان کی طرف چلتے ہیں جی. السلام علیکم. السلام علیکم کالر, آپ کو آواز آ رہی ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, بات کیجئے, میں آپ کی بات سن رہا ہوں. بھائی آپ کو بہت بہت مبارک حج کی. خیر مبارک, بہت شکریہ. بھائی آپ میرے بچوں کے لیے, میرے میاں کے لیے ضرور دعا کریں, اللہ تعالیٰ میرے بچوں کو نیکی کی عطا دے. میری تین ماشاءاللہ تین بیٹیاں ہیں. آمین آمین. میرے لیے بھی ضرور دعا کریں, اللہ تعالیٰ میری بھی مشکلیں پریشانیاں دور کرے, اور میرے امی ابو کے لیے, میرے بہن بھائیوں کے لیے, اور میری امی ابو کے مغفرت کے لیے, اللہ تعالیٰ انہیں جنت میں اعلیٰ مقام دے.
और मेरी मैं बिल्कुल दुआ गो मेरी बहन। हाँ जी, मेरे बहन भाइयों के लिए करे अल्लाह ताला उन्हें नेकी की अदा दे, और मेरी सास ससुर के लिए भी अल्लाह ताला मेरी सास को आंखों का नूर दे। आमीन आमीन। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके जुमला जो अज़ीज़ व अक़ारिब हैं, रिश्तेदार हैं, अल्लाह करीम उनको खैर व बरकत अता फ़रमाए। जो जो दुआएं आप उनके लिए मांगती हैं, अल्लाह पाक उन्हें अपने जनाब में शरफ़ कबूलियत अता फ़रमाए। बहुत शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाह खैरन। नेक्स्ट कॉलर जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं बेटा आप? अल्लाह ताला अल्लाह करीम का करम, अल्हम्दुलिल्लाह चीज़ें मुबारक करे, और जो हजरात जहाँ खुश नसीब पहुँच गए हैं अल्लाह ताला उनकी दुआएं कबूल करे, उसमें हमें शामिल करे। बेटे आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे जो गुजर गए हैं उनके लिए दुआ कीजिएगा, जो हम बैठे बुजुर्ग इंतजार कर रहे हैं उनके लिए दुआ कीजिएगा, जो बीमार हैं उनके लिए दुआ कीजिएगा, जिनके पास रिज़्क रोटी का मसला फंसा हुआ है उनके लिए दुआ कीजिएगा, और जो राह रास्त पे नहीं उनके दुआ कीजिएगा, और जो बहन भाई आपस में खिलाफ रखते हैं उनके लिए दुआ कीजिएगा। प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है, हमारी दिली दुआएं हैं आप सबके लिए। अल्लाह आप सबको मुबारक करे, और इस दुआ में अल्लाह ताला हमें भी शामिल करे। आमीन। बिल्कुल बहुत बहुत मैं बिल्कुल दुआगो हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके जितने भी बड़ी खूबसूरत दुआएं आपने कहने कही हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन सब दुआओं को अपने जनाब में शरफ़ कबूलियत अता फ़रमाए, और हर तरह की जो मुश्किलात तकालीफ मुसीबतें हैं अल्लाह करीम उनको आसानियों में तब्दील फरमाए। नेक्स्ट कॉलर जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम मुफ्ती साहब। जी जी, क्या हाल है मेरी बहन? ठीक है जज़ाकअल्लाह खैर। मैंने आपसे दुआ करवानी है कि उससे पहले ये जो स्विच बोर्ड पे बैठी है ना आपके स्टाफ, अल्लाह ताला इनको खुश रखे, बड़े अच्छे तरीके से हमारी बात सुन के हमें आपसे बात करवाते हैं, तो अल्लाह ताला इन पे अपनी रहमत बरसाए। आपसे मैंने अच्छा ये बात मैं बात सुनता हूँ ना आपकी, लेकिन ये बात आपकी बहुत अच्छी है, आई रियली अप्रिशिएट इट, क्योंकि यूजुअली जो है ना हम हमारे यहाँ एक मिजाज होता है वो तनकीद का होता है, तो आपने इनकी हौसला अफजाई की है। हमारे वहाँ पे अहमद शाहीन भाई हैं, वकार भाई हैं, अहमद मकसूद भाई हैं, हमारे सिस्टर हैं, अल्लाह पाक इन सबको बरकतें अता फरमाए, और ये बड़ी मेहनत कर रहे हैं, अल्लाह पाक उनको भी जज़ाए खैर दे। जी आप कुछ कह रही हैं? मेरे हैं मोहसिन अब्दुल हमीद भट्टी साहब, उनका ना घुटने रिप्लेस करने का होना था, वो सर्जरी संभव आगे हो गया। वो मेरे मोहसिन हैं, वो मेरे रहनुमा भी हैं, और बहुत मैं उनको इज्जत व एहतराम से अपनी ज़िंदगी में मुकाम देती हूँ। प्लीज़ उनके लिए दुआ कीजिए, उनकी जो भी बीमारी है घुटनों की, और मस्जिद अक्सा जाना चाह रहे थे लेकिन वो कह रहे हैं मैं चल नहीं पाऊँगा, तो उनके लिए दुआ कीजिए तो जल्द अज जल्द सेहतियाब हो जाए। बिल्कुल अल्लाह ताला ने मेरे वाले साहब तो मुझसे छीनी है, लेकिन बहुत सी ऐसी हस्तियाँ मेरी ज़िंदगी में कब से हैं कि वो अल्लाह ताला जैसे 70 माओं से बढ़कर हमें चाहते हैं ना, इस तरह अल्लाह ताला ने कुछ मेल का पर्सनालिटी भी ऐसी अदा कर दी है। माशाल्लाह मेरी बहन आप माशाल्लाह खुद अच्छी हैं, आपको जो है ना वो हर एक के अंदर अच्छाइयाँ नज़र आती हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको भी बरकतें अता फ़रमाए, सेहत तंदरुस्ती सलामती अता फ़रमाए, और ये मस्जिद अक्सा की आपकी हाज़िरी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसके लिए भी आपके लिए आसानियाँ फ़रमाए। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आप शामिल हुई हैं। हरमैन थे ये बहन की भी अल्लाह करीम आपको बार बार हाज़िरी की सआदत नसीब फरमाए। नेक्स्ट कॉलर उनकी तरफ चलते हैं जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम साहब, क्या हाल है आपको? अल्लाह मुबारक करे, आपको बहुत अच्छी जगह बैठे हैं, बड़ा अच्छा प्रोग्राम चल रहा है इंशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। कहाँ से कॉल कर रहे हैं आप? मेरा नाम रमजान है, मैं ग्लासगो स्कॉटलैंड से बात कर रहा हूँ। हाँ रमजान साहब, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक है शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आप सर आप कैसे कैसे माशाल्लाह आपका अल्हम्दुलिल्लाह आपके सामने पास ही बैठी है, माशाल्लाह प्रोग्राम बहुत अच्छा जा रहा है। अल्लाह पाक आप दोनों को सलामत रखे। सब हमारे लिए दुआ करना, हमारा बेटा उमर है अल्लाह उसको सेहत दे और उसको हज पे आने की तौफीक अता फरमाए। हमारे लिए दुआ करना। आमीन आमीन आमीन। मैं बिल्कुल दुआ करूं अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको अपनी फैमिली समेत अता फरमाए। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। आप अल्हम्दुलिल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, जगह पे खुशी हुई, इतनी खुशी हुई कि मेरे तो आंसू निकल आए, और अल्लाह ताला से आप सब बहुत दुआ करें, इस जगह पे मारी है बहुत दुआ करें, मेरे बच्चों के लिए, मेरे लिए, मेरे हस्बैंड के, तमाम उम्मत के लिए दुआ करके अल्लाह ताला इस जगह पे बुलाए। आमीन। दुआ करने का अल्लाह ताला हमारे गुनाह माफ कर दे,
اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے، آپ ماشاءاللہ ہمیشہ شامل ہوتے ہیں اور ہمارے بزرگ وہ بھی شامل ہوتے ہیں، اللہ پاک آپ دونوں کو صحت تندرستی سلامتی کے ساتھ درازی عمر عطا فرمائے، آپ کو اپنے بچوں کی خوشیاں دیکھنا اللہ کریم نصیب فرمائے، حرمین طیبین کی بار بار بعد حاضری کی سعادتیں میرا رب تعالیٰ آپ کو نصیب فرمائے، بہت شکریہ جی. نیکسٹ کالر جی، السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. علامہ صاحب، آسم صاحب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہیں، اللہ کا شکر ہے. بڑی خوشی ہوئی آپ کو دیکھ کے ماشاءاللہ، اور جو جو لوگ گئے ہوئے ہیں یہاں سے آپ کے چینل کے الحمدللہ، ان کو سب کو دیکھ کے باتیں بھی ہوتی ہیں، خوشی بھی ہوتی ہے، اور اس میں کوئی شک ہی نہیں کہ آپ سب کے لیے دعائیں مانگ رہے ہیں الحمدللہ، اور روز مانگ رہے ہیں بلا ناغہ، اور بڑے گڑگڑا کے مانگ رہے ہیں. پروردگار عالم اس عالم اسلام کے جتنے لوگ ہیں ان کے دعاؤں کو قبول فرمائے، آمین ثم آمین. اور مسلمانوں کی جو یہ عالم اسلام کے لیے یکجہتی کے لیے دعا کریں، کیونکہ ہم بٹے ہوئے ہیں اور بہت پچھتا رہے ہیں اس کی وجہ سے. اور دوسری بات یہ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ تو ہماری دعاؤں کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، انتظار کرتے رہتے ہیں. آپ جہاں سے بھی دعا مانگیں، لیکن جس گھر سے آپ دعا مانگیں گے وہ تو بہت جلدی پہنچے گی انشاءاللہ، کیونکہ وہ گھر ہی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ہے. اس گھر میں جو حاضر دے کے دعا مانگتا ہے وہ تو خانہ کعبہ کی طرف دیکھتے ہی دعا قبول ہوتی ہے، بشرطے کہ پورا یقین ہو دل سے اور ایمان سے، ایمان کا پورا تکمیل ہو اور پھر دل میں یقین ہو کہ ہاں یہ پہنچے گی تو ضرور پہنچے گی انشاءاللہ. تو بس دعا کرتے رہے انشاءاللہ، اور تمام مرحومین آمین آمین آمین. آسم صاحب، اللہ رب العزت آپ نے ماشاءاللہ بڑی خوبصورت باتیں بھی کی ہیں، دعائیں بھی کی ہیں، ہمیشہ آپ شامل ہوتے رہتے ہیں ہمارے ریگولر جو ہے وہ ناظرین میں سے. اللہ پاک آپ کو بھی سلامت رکھے اور جملہ آپ کی نیک دلی خواہشات تمناؤں کو شرف قبولیت عطا فرمائے. نیکسٹ کالر جی، السلام علیکم. کالر، آپ کو آواز آ رہی ہے؟ وعلیکم السلام. ہاں جی وعلیکم السلام، کیا حال ہے مفتی صاحب؟ ٹھیک ہیں؟ اللہ کریم کرم، الحمدللہ. آپ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ ہلو جی جی، آپ شاید ٹی وی کی آواز، تو ٹی وی تو نہیں ہے آن آپ کا؟ نہیں نہیں، بند کرنے لگے ہیں جی. مفتی صاحب پہلے سے بند کیا کریں، تمام امت مسلمہ کے لیے دعا کیجیے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ میرے لیے، میرے گھر والوں کے لیے بہت خصوصی دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ مجھے صاحب اولاد فرمائے، اور ہماری جتنی پریشانیاں ہیں، مشکلیں ہیں، اللہ تعالیٰ اس کو حل فرمائے. ظاہر یہ بات نہیں ہے جتنی بھی ہیں، اور میری بہنیں ہیں دو، تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے نیک اور صالح رشتے عطا فرمائے. آپ جب بھی ہاتھ اٹھائیں گے، جب بھی جس جس مقام پر بھی ہاتھ اٹھائیں، اور جو جو سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، ان سب سے میری یہ ریکویسٹ ہے کہ پلیز پلیز میرے لیے ضرور دعا کیجیے گا، بلکہ ہم سب کے لیے دعا کیجیے گا کہ اللہ تعالیٰ مجھے اولاد نعمت سے بھی نوازے. تو اللہ تعالیٰ آپ کو مبارک کرے وہاں پہ جانا، وہاں پہ سب دیکھ رہے ہیں، یہ سب سے بڑی سعادت مندی ہے اور خوش نصیبی ہے. تو دعا کیجیے گا کہ انشاءاللہ ہمیں بھی اللہ تعالیٰ اس خوش نصیبی سے نوازے. تو آمین آمین ثم آمین. بہت شکریہ میری بہن، آپ شامل ہوئی ہیں، اللہ رب العزت آپ کو بار بار حرمین طیبین کی باادب حاضری کی ساتھ نصیب فرمائے. بہت شکریہ، جزاکم اللہ خیرن. نیکسٹ کالر، ان کی طرف چلتے ہیں جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرے بھائی جی، کون بات کر رہے ہیں؟ ممتاز بات کر رہا ہوں الفٹ میں. الطاف صاحب، السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ جی جی الطاف صاحب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ممتاز، ممتاز بولیا. اچھا ممتاز، ممتاز الفٹ ہو، آپ کو حج مبارک ہو. فیسٹیول کا آپ بہت پیاری جگہ میں چلے گئے ہیں آپ، تو پورے الفٹ کے لیے دعا کرنا، اور ماں باپ کے لیے، صحت کے لیے دعا کرنا، اور ہمارے فائنینشیل پرابلمس کے لیے دعا کرنا. بہت خوشی ہے میں آپ کو ٹی وی میں دیکھ رہا ہوں. آپ حاجی شریف صاحب کے صاحبزادے بات کر رہے ہیں؟ جی جی جی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ پاک میرے بھائی آپ کے لیے بھی ہر طرح کی آسانیاں فرمائے. حاجی صاحب کو بہت بہت سلام، والدہ صاحبہ کو بہت بہت سلام، اللہ رب العزت دونوں کو صحت تندرستی سلامتی عطا فرمائے، اور آپ کے کام کاج کے اندر، کاروبار کے اندر اللہ پاک وسعتیں برکتیں عطا فرمائے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ ممتاز صاحب، جزاکم اللہ خیرن. نیکسٹ کالر، ان کی طرف چلتے ہیں جی. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے آپ کو حج کی بہت مبارک ہو، اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کی ساری عبادات قبول کریں، آپ کو صحت تندرستی عطا فرمائے رب العالمین.
آمین آمین. اچھا ابھی یہاں پر ناظرین کرام نماز عشاء کی اذان یہاں پہ شروع ہو چکی ہے, آئیے ہم یہاں سے سنتے ہیں, آپ ہمارے ساتھ شامل ہو جائیے. اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله الصلاة محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبعث مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين. الہ العالمین, پاک پروردگار تیرے یہ بندے تیرے یہ بندیاں دعاؤں کے لیے درخواست کر رہے ہیں, میرے پاک پروردگار سب کی نیک دلی حاجات کو پورا فرما دے, الہ العالمین سب کی مشکلات کو آسانیوں میں تبدیل فرما دے. میرے پاک پروردگار تیرا جتنا شکر ادا کریں کم ہے. اے الہ العالمین تیرے یہ بندے تیری یہ بندیاں حرم شریف سے محبت کرتے ہیں صرف تیری رضا کی خاطر کہ گھروں کے اندر اسلام چینل آن ہے, یہ دیکھ رہے ہیں صبح و شام یہاں سے ان نشریات کو دیکھ رہے ہیں, دعویٰ پروجیکٹ کے تعاون کے ساتھ ان کے ساتھ بھی تعاون کر رہے ہیں تاکہ یہ نشریات اسی طرح جاری و ساری ہیں. اے میرے پاک پروردگار ان سب کو برکات عطا فرما اور ان سب کی نیک دلی حاجات کو پورا فرما, اور اے میرے پاک پروردگار سب کو بار بار حرمین طیبین کی باادب حاضری کی سعادت نصیب فرما. آمین آمین یا رب العالمین. ناظرین کرام انشاءاللہ ابھی ہم نے عشاء کی نماز کی طرف جانا ہے, بہت سارے کالرز ویٹ کر رہے ہیں, ان میں سے ایک دو کالرز کو شامل کر لیتے ہیں اور پھر انشاءاللہ بعد کے اندر کچھ دیر کے بعد جب ہم دوبارہ آپ کے ساتھ ہوں گے تو پھر انشاءاللہ آپ کی کالز جو ہے وہ بھی اسی طرح ساتھ ساتھ ریسیو کرتے رہیں گے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ. بات کیجئے میں سن رہا ہوں. جی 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 بات کیجئے, ٹائم مختصر ہے تو بات کیجئے. اچھا نیکسٹ کالر ان کی طرف چلتے ہیں. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. آپ کو بہت بہت مبارک ہو حج کا سفر, پلیز ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھے میرے بچوں کو.
جی ضرور, ضرور, ضرور پلیز ہمیں ضرور دعاؤں میں یاد رکھیں. بالکل بالکل, اللہ رب العزت آپ کے لیے ہر طرح کی آسانیاں عطا فرمائے, آپ کو خیر و برکت اور عافیت عطا فرمائے, ہمارے بچوں کو دین سے قائم رکھے. آمین آمین آمین. بالکل میں یقیناً دعا گوں. بہت شکریہ میری بہن, اللہ رب العزت آپ کو سلامت رکھے. تو انشاءاللہ ناظرین کرام, یہ ہماری نشریات کا یہ سلسلہ اسی طرح جاری و ساری رہے گا, دعاؤں التجاؤں کا سلسلہ بھی ساتھ ساتھ جاری رہے گا. انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ سب کو برکتیں عطا فرمائے. جو بے اولاد ہیں میرا مالک تعالیٰ ان کو نیک صالح اولاد عطا فرمائے, اور جو بیمار ہیں پریشان حال ہیں اللہ پاک ان کی بیماریوں پریشانیوں کا ازالہ فرمائے. حاجی شریف صاحب ہیں اور دیگر جن جن کے لیے دعاؤں کے لیے کہا گیا, اللہ رب العزت سب کو شفائے کاملہ عاجلہ تامہ دائمہ نصیب فرمائے. ناظرین کرام انشاءاللہ ایک مختصر سے وقفہ ہوگا, اس کے بعد ہم طیبہ فاؤنڈیشن کی اپیل کے ساتھ آپ کے ساتھ ہوں گے. امید ہے آپ بھرپور طریقے کے ساتھ اس کے اندر اپنی قربانیاں پیش کریں گے. بہت شکریہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.